الحمد لا نبي بعده اعوذ علام اللہ الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم کتاب اصول ثلاثہ کے مصنف شیخ محمد بن عبد الوهاب رحیم اللہ اپنے کتاب میں آگے مزید لکھتے ہیں انه يجب على و مسلم المسائل والعمل بہن کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رحم فرمائے اچھی طرح جان لیں کہ ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر ان تین مسائل کا سیکھنا اور اس کے اوپر عمل کرنا واجب ہے الاولا سب سے پہلا مسئلہ ان اللہ خلا کا و رضا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے اور وہی ہمیں روزی دیتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق ہے اور ہمارا رازق ہے ولم یت رکنا مگر اس رب نے ہمیں فضول پیدا نہیں کیا نہ شطر بے مہار کی طرح اسے ہی چھوڑ دیا ہے بل علیہ ال علینا رسولہ بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے پاس اپنے رسول کو بھیجا ہے صلی اللہ علیہ وسلم فمن عطا دخل الجنّ ومن اصاہ دخل النار تو جس شخص نے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطاعت کی وہ جنت میں جائے گا اور جس نے آپ کی نافرمانی کی وہ جہنم میں جائے گا وہ دلیلحت اعلیٰ اور پھر اس بات کی دلیل مصنف نے سر مزمل کی آیات لکھی ہیں آیت نمبر پندرہ سولہ ارسلنا کم رسول شاہدن علیہ کم کما ارسل الا فر اونا رسول فا فر اون الرسلا فدنا وبیلا آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ بلا شبہ تم لوگوں کے پاس ہم نے اسی طرح ایک رسول تم پہ گواہ بنا کر بھیجا ہے جس طرح ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول کو بھیجا تھا یعنی موسیٰ علیہ السلام پھر دیکھ لو جب فرعون نے اس رسول کی بات نہ مانی اس کی نافرمانی کی تو ہم نے اسے بڑی سختی کے ساتھ اپنے ازا, اپنے عذاب کی گرفت میں لے لیا تو یہاں شیخ کی عبادت مکمل ہوتی ہے اب انشاءاللہ اس کے اندر کیا کیا ہمارے نصیحت کے لیے کیا کیا نقطے ہیں انشاءاللہ اس کے اوپر کچھ گفتگو کرتے ہیں سب سے پہلی بات شیخ نے اپنے انداز کے مطابق ہمیں دعا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رحم فرمائے پھر علم کی اہمیت کو اجاگر کیا کہ اچھے طریقے سے جان لیں اس مسئلے کو سیکھ لیں کہ ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر ان تین مسائل کا سیکھنا اور اس کے اوپر عمل کرنا صرف علم نہیں علم کے ساتھ عمل عمل ضروری ہے عمل کے بغیر علم بیکار ہے لہٰذا عمل کے بغیر کوئی علم،, علم جو ہے وہ کوئی فائدہ نہیں دیتا لہٰذا علم بھی حاصل کریں اور اس کے اوپر عمل بھی کریں تو پہلا مسئلہ شیخ بیان کرتے ہیں الولہ ان اللہ خالہ کنا و رضا کنا کہ یقیناً بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق اور رازق ہے یہاں ایک نقطہ سمجھ لیں کہ اللہ کی چار صفات ہیں اللہ تعالیٰ ہمارا خالق ہے مالک ہے رازق ہے اور مدبر ہے خالق مالک رازق اور مدبر ٹھیک ہے یہ چار صفات اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کے حوالے سے انتہائی اہم ہیں ربوبیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے ٹھیک ہے تو توحید ربوبیت یہ انشاءاللہ اس کی تفصیل بیان آگے آئے گا لہٰذا وہیں پہ اس کے متعلق تفصیل سے بات کریں گے یہاں بس ایک نقطہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے کیوں کیونکہ وہ خالق ہے مالک ہے رازق ہے اور مدبر ہے تو ربوبیت کے لیے اور بھی صفات ہیں لیکن یہ چار صفات انتہائی اہم اور بنیادی صفات ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے اب ایک سوال اگر کیا جائے کہ اللہ ہمارا رب کیوں ہے اللہ تعالی ہمارا رب کیوں ہے تو اس کا جواب کیا ہوگا کہ اللہ ہمارا رب اس لیے ہے کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے وہ ہمارا وہ ہمارا مالک ہے وہ ہمارا رازق ہے وہ ہمارا مدبر ہے ٹھیک ہے تو یہ چار صفات اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کے حوالے سے یہ صرف یہ چار نہیں ہیں صفات تو اور بھی ہیں انشاءاللہ بہت ساری لیکن چونکہ یہ انتہائی اہم و بنیادی صفات ہیں ربوبیت کے حوالے سے اب ایک اور نقطہ کہ چونکہ وہ رب ہے اسی لیے عبادت ہم نے اس کی کرنی ہے اب اگر ایک سوال ہو کہ ہم اللہ کی عبادت کیوں کریں تو ہم اللہ کی عبادت اس لیے کریں کیونکہ وہ رب ہے وہ رب کیوں ہے کیونکہ وہ خالق ہے مالک ہے رازق ہے مدبر ہے لہٰذا اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں ہو سکتی کیونکہ وہی رب ہے اسی لیے وہی ہمارا معبود ہے اب اس بات کے بلائی اس بات کے دلائی قرآن پاک کے اندر بیسیوں آیات ہیں ایک آیت سورہ فاطر کی میں انشاءاللہ شاء پڑھوں گا آیت نمبر تین اس کو نوٹ کر لیں سورہ فاطر اس آیت کو بابر پڑھیے گا اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ اس کا امیج میں آپ کو بھیج دوں گا فرمانے باری تعالی ہے یا نعمت اللہ علیکم من من خالق غیر السماء لا الا فکون اے لوگوں یاد کرو اپنے رب کی نعمتیں جو تمہارے اوپر ہیں یعنی اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرو تم دن اور رات اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کے احسانات کو ان نعمتوں کو یاد کرو اور اس کی ناشکری نہ کرو اسی کی عبادت کرو تم ناشکری نہ کرو آگے اللہ تعالیٰ نے ہمیں توحید کا ایک نقطہ سمجھانے کے لیے ایک اسلوب اختیار کیا ہے کہ ہم سے سوال کر کے اللہ ہمیں توحید کا ایک مسئلہ سمجھا رہا ہے یہ اللہ کی رحمت ہے کہ مختلف انداز سے اللہ پاک ہمیں قرآن پاک میں ہمیں توحید کے مسائل سکھائے ہیں تو یہاں اللہ تعالیٰ خود ہم سے پوچھ رہا ہے سوال کر رہا ہے حلمن خالقن غیر اللہ یرزکو من السماء ا ولالد لوگوں ذرا بتاؤ کہ اللہ کے سوا کوئی اور خالق ہے تمہیں اللہ کے علاوہ کسی اور نے پیدا کیا ہے کون ہے تمہیں تمہیں کون ہے تمہارا پیدا کرنے والا کون ہے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے یہ بھی بتاؤ کہ وہ کون ہے یرزکو من السماء ا جو تمہارے لیے بارشیں بساتا ہے زمین سے اناج اگاتا ہے تمہارے لیے روزی کا انتظام کرتا ہے ذرا بتاؤ کہ تمہیں روزی دینے والا تمہارے کھانے پینے کا انتظام کرنے والا اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہے تو ظاہر ہے نہ ہمیں اللہ کے کی سوا کسی نے پیدا کیا ہے نہ کوئی ہمیں روزی دیتا ہے تو ہمیں اس سے بات کیا سمجھ میں آئی کہ اللہ ہی خالق ہے اور اللہ ہی رازق ہے تو اللہ نے خود سوال کر کے ہمیں یہ توحید کے مسئلے کو سمجھایا کہ ذرا بتاؤ کون ہے اللہ کے علاوہ ظاہر کوئی بھی نہیں ہے خالق بھی اللہ ہے رازق بھی اللہ ہے آگے اللہ نے شاید فرما کہ لا الہ اللہ اللہ چونکہ تمہارا خالق بھی اللہ ہے چونکہ تمہارا رازق بھی اللہ ہے لہٰذا سمجھ لو جان لو کہ پھر وہی حقیق معبود ہے اس کے سوا کوئی معبود بحرک نہیں ہے پھر اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہو سکتی ہے کسی کی عبادت نہیں کی جا سکتی کیونکہ وہی خالق ہے وہی مالک ہے وہی رازق ہے لہٰذا اسی کی عبادت کرو تم ف انّا <فَكُون> پھر تم کہاں بھٹکتے پھر رہے ہو تم کہاں در بے در جو ہے ٹھوکریں کھاتے پھر رہے ہو تم دن اور رات اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہو ان نعمتوں کو یاد کرو تمہارے رب کی کتنی نعمتیں ہیں تمہارے اوپر رب کی نعمتیں استعمال کرتے پھر بھی ناشکری کرتے ہو رب کی نعمتیں استعمال کرتے بھی کسی اور کی عبادت کرتے ہو عبادت میں کسی اور کو شریک بناتے ہو جو تم جانتے ہو کہ ساری نعمتیں اللہ نے دی ہیں وہی خالق ہے وہی راضی کے پھر پھر کیسے تم اس کی توحید کا اور آخرت کا انکار کر سکتے ہو تو شیخ نے یہاں ہمیں یہ بات سمجھائی ہے اپنی کتاب میں کہ سب سے پہلا مسئلہ جو سمجھنا ضروری ہے ہر مرد اور عورت کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے اور وہی ہمیں روزی دیتا ہے ولم یت رک نہ مگر اللہ نے ہمیں ایسے ہی بیکار شور نہیں دیا نہیں دیا ہے ہمالہ کہتے ہیں شتر بے مہار یعنی ایک ایسا اونٹ جس کے اوپر کوئی نقیل نہ ہو جس کی گردن کے اندر کوئی پٹا کوئی رسی کوئی نقیل نہ ہو اور نہ اس کا کوئی چرواہا ہو نہ اس کا کوئی رکھوالا ہو اسے ایسے ہی آزاد چھوڑ دیا گیا ہو اور وہ بے قابو ہو ہر قسم کی پابندیوں سے آزاد اب اس کی مرضی ہے جہاں چاہے جائے جو چاہے کرے کیوں اس کے بعد کوئی لگام ہی نہیں ہے وہ تو بے باک ہے بے قابو ہو چکا ہے وہ تو بالکل آزاد ہے اسی بات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سور قیامہ کے اندر بھی بیان فرمایا سب الانسان و کا تقاشدہ سور قیامہ کی آیت ہے آیت نمبر چھتیس ا سب الانسان و یوتر کا شدہ کہ انسان کیا سمجھتا ہے اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے ہی بیکار پیدا کیا ہے فضول میں پیدا کیا ہے اس کا کوئی کام نہیں ہے بلا فائدہ بلا معنی کوئی اس کے اوپر ثواب اور عقاب نہیں ہے کوئی جزا سزا نہیں ہے کوئی عوامل کوئی نواہی کوئی پابندیاں کوئی ذمہ داریاں اس کے اوپر نہیں ہے وہ بالکل آزاد ہے اس کے اوپر کوئی لگام نہیں ہے ایسا ہرگز نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہاں قرآن پاکت میں ارشاد فرمایا کہ ايا صبل انسان ويں يوں کہ انسان کیا سمجھتا ہے کہ اسے ایسے بیکار چھوڑ دیا گیا ہے شیخ نے بھی اسی بات کو لکھا ہے کہ یہاں شیخ نے لو سمال کیا ہے ہمالا اور قرآن کی آیت میں صدا دونوں کا مطلب یہی ہے کہ ایک ایسا جانور جس کے گردن میں کوئی نقیل کوئی پٹا نہ ہو اور جس کا کوئی مالک کوئی رکھوالا اس کے بعد کوئی دھیان دینے والا یا کوئی اس کا چرواہا نہ ہو اب اس کی مرضی ہے وہ آزاد ہے تو انسان ایسا نہیں ہے اور جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہماری مرضی ہے جو جی چاہے کرے ہماری زندگی جیسے چاہے ہم گزاریں تو بہت بڑی یہ غلط فہمی ہے اور یہ عقیدہ یہ یقین ان کا باطل ہے اور یہ جہنم کا راستہ ہے تو آگے شیخ نے لکھا ہے کہ ولم یت رک بلکہ ایسا نہیں ہے بل صلی الینا علیہ رسولا کہ اللہ تعالیٰ تو ہمارے پاس اپنے رسول کو بھیجا ہے بلکہ مجھے ایک اور قرآن پاک کی آیات یاد آئیں اس بات کو مزید آگے بڑھانے سے پہلے اسی بات کے اوپر کہ ولم یت رکھ اور ایاح صبل الانسان و یوتر کا مزید مجھے چند آیات یاد آ گئیں اور بڑی اہم آیاتیں سورہ مومنون کی بڑی پیاری آیات ہیں آخری کی چار آیتیں سورہ مومنون کی آیت نمبر ایک سو پندرہ ایک سو سولہ ایک سو سترہ اور ایک سو اٹھارہ آخری کی چار آیتیں اور میں ترغیب دوں گا کہ بہت ہی خوبصورت اور بڑی پیاری آیتیں ہیں بہت آسان ہیں ان کو یاد کر لیں ان کا ترجمہ بھی یاد کر لیں اور نمازوں کے اندر ان کو پڑھا کریں سورہ فاتحہ کے بعد انشاءاللہ بہت لطف آئے گا نماز کے اندر بہت جو وہ دھیان بھی لگے گا بہت مزہ بھی آئے گا انشاءاللہ اللہ نے شاید فرمایا افا حسب تم ان مَ خلق نہ کم ابساں کہ انسان کیا سمجھتا ہے کہ وہ ایسے ہی ابس بیکار میں پیدا کیا گیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے ایسے فضول پیدا کیا ہے وہ ان کم الئی لا تُر اور اس کو پلٹ کے لوٹ کے اپنے رب کے پاس نہیں جانا فتعال اللہ الملک الحق ایسا ہرگز نہیں ہے اور اللہ پاک ہے اللہ بہت ہی بلند ہے اس کی شان تو بلند ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کوئی ایسا کام کرے جس کا کوئی فائدہ نہ ہو یعنی اللہ کی شان نہیں ہے یہ کہ نعوذ باللہ اللہ کوئی فضول کام کرے فتعال آلہ الملک الحق وہ رب تو بہت ہی بلند بہت ہی اعلیٰ ہے اور وہ حقیقی بادشاہ ہے اس پوری دنیا کا حقیقی بادشاہ وہ رب ہے لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں ہے وہی اکیلا معبود ہے رب العرش الکریم جو عرش کریم کا مالک ہے عرش کریم کا وہ رب ہے آگے اللہ نے شاید فرمایا وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَاهًا آخَرَ لَا بُرْحَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ إِنَّ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِهُ الْكَافِرُونَ اور جو کوئی اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارتا ہے یہاں بھی ایک نکتہ بہت ہی اہم ہے سمجھنے کے لئے کہ یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتا ہے یعنی اللہ کو نہیں پکارتا اللہ کو چھوڑ دیتا ہے بلکہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتا ہے نہیں بلکہ یہاں کہ شمار کے ومد اللہ کہ اللہ کو تو پکارتا ہے مگر اللہ کے ساتھ اوروں کو بھی پکارتا ہے جو شخص اللہ کے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی پکارتا ہے اس پکار کو خالص اللہ کے لیے نہیں کرتا یعنی اس کی پکار کے اندر اللہ کے علاوہ اور بھی شامل ہیں وما اللہ اللہ آخرا جو اللہ کے علاوہ اور بھی معبودان باطلہ کو پکارتا ہے لا بُرْحَانَ لَهُ بِ اور اس کی دلیل اس کے پاس کوئی بھی نہیں ہے نہ کوئی قرآن کی آیت سے ثابت ہے نہ احادیث سے کیوں سرتاج رسول نبی علیہ وسلم والسلام نے کبھی بھی صحابہ کرام کو اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارنا سکھایا ہی نہیں ہے اگر کسی اور کو پکارنا روا ہوتا جائز ہوتا حق ہوتا تو صحابہ کرام تو اللہ کے نبی کو پکارا کرتے ہیں. لیکن یہی توحید خالص ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو نہیں پکارا جا سکتا دیکھیں ایک ہے اللہ اللہ تعالیٰ کو نہ پکارنا اور اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا تو جان لیں کہ دنیا کے اندر ایسا کوئی بھی نہیں کرتا دنیا کے اندر کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے اللہ ماشاء اللہ دہریوں کے علاوہ دہریے تو کسی کو رب مانتے ہی نہیں ہے نا وہ تو اللہ کو مانتے ہی نہیں ہیں لیکن دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں زیادہ تر دنیا کی اکثریت وہ اللہ کو مانتی ہے لیکن وہ خالص اللہ تعالیٰ کی توحید کو حاصل نہیں کرتی حتیٰ کہ ہندو جو ہے ہندو لوگ بھی اللہ کو مانتے ہیں اللہ کے نام سے نہیں مانتے ایشور کے نام سے مانتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو یہ کرشنا ہے جو دوسرے بھی ان کے جو ہیں یہ دیوتا ہیں بہت سارے تینتیس کروڑ دیوتا ہیں ہندوؤں کے لیکن یہ تو ایشور کا روپ ہیں اصل جو ہے جیسے لوگ بھگوان کہتے ہیں نا اس کا نام لوگ ایشور کہتے ہیں تو وہ بھی ایک طرح سے ایشور کے نام سے ہی صحیح لیکن اللہ کا انکار نہیں کرتے لیکن وہ مسلمان نہیں ہیں کافر ہیں تو ان کا کفر کیا ہے ان کا کفر یہی ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ اوروں کو پکارتے ہیں جس طریقے سے مشرق مکہ بھی کیا کرتے تھے مشرق مکہ بھی اللہ کو پکارا کرتے تھے لیکن وہ ساتھ میں لات منات عزا اور ہبل یہ جو بت انہوں نے بنائے ہوئے تھے ان کے وسیلے واسطے دیا کرتے تھے جس کی تفصیل انشاءاللہ آگے آتی رہے گی اسی طرح عیسائی حضرات ہیں وہ بھی اللہ کو پکالتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں یہودی بدل علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں الغز دنیا کی اکثریت جو ہے وہ لوگ اللہ کو مانتی ہے اللہ کو پکالتی ہے مگر یہ پکارنا ان کو فائدہ نہیں دیتا کیونکہ پکار خالص نہیں ہے تو اللہ نے یہاں اشاعت فرمایا کہ وَمَنْ يَدْءُ مَا اللہ اللہ آخرہ لا بُرْحَانَ لہو بِي فَإِنَّمَا حِسَابُهُ إِنَّ رَبِّهِ ان کہ جو اللہ کے ساتھ اوروں کو بھی پکارتا ہے جس کی کوئی دلیل اللہ تعالیٰ نے نازل نہیں کی ہے تو اس کا حساب تو اللہ کے ذمے ہے اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے وہ رب اس سے اس کے اس عقیدے کا اس شرکۂ امال کا حساب لے گا ان لا اللہ الکافرون اور اللہ کے پاس یہ انکار کرنے والے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے وکل رب فرور ان تخیر الرحمین آخری آیت کے اندر بڑی عظیم دعا سکھائی گئی ہے کہ آپ دعا مانگیے کہ اے میرے رب میری مغفرت فرما دے مجھ پہ رحم فرما دے اور تو سب سے زیادہ سب سے ور کے رحم کرنے والا ہے اس دعا کو تو آج ہم اپنی تیسری وائس کے اندر سیکھیں گے لیکن یہ چار آیتیں جو ہیں سر مومنون کی بڑی اہم ہیں اور ان آیتوں کا خلاصہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بیکار پیدا نہیں کیا اور نہ انسان یہ سمجھے کہ وہ پلٹ کے لوٹ کے اللہ کے پاس نہیں جائے گا بلکہ اللہ نے اسے پیدا کیا ہے تو وہی اللہ اسے موت بھی دے گا پھر اسے قیامت والے دن حساب کتاب کے لیے کھڑا بھی کرے گا اور جس انسان نے اللہ کے ساتھ اوروں کو پکارا ہوگا تو وہ وہاں اس وقت ناکام ہو جائیں گے تو آگے شیخ لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسے بیکار پیدا نہیں کیا بل الصلیٰ علیہ رسولا بلکہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے رسول کو بھیجا ہے تو فمن اطاء ہُو دخل الجن ومن اصاح دخل النار تو جو شخص بھی رسول کریم صل... صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانے گا آپ کی اطاعت کرے گا آپ کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارے گا وہ جنت میں جائے گا اور جو آپ کی نافرمانی کرے گا وہ جہنم میں جائے گا پہ دلیل میں شیخ نے سر مزمل کی دو آیتیں لکھی ہیں انََََََََََََََََََََََََََََّ ارثں عليّىكم رسول شاہد علیکم كم قما ار صلا الٰٰ فرع رسولہ فاعصہ فاصا فرع الرسلہ فاخد ناخيلہ فرعون کا اللہ تعالن يہاں تذکرہ فرمایا کہ اللہ سبحان و تعالىٰ نے سيں نہ مسا علیہ السلام کے پاس فرعون کو بھیجا تھا تو اللہ نے يہاں اششا فرما کہ جس طرح ہم نے فرعون کے پاس مسا علیہ السلام کو بھیجا اس ظالم نے انکار کیا تو اے لوگوں تمہارے پاس بھی ہم نے ایک رسول کو بھیجا ہے تمہارے اوپر بھی ایک رسول آئے ہیں جو تمہارے اوپر گواہ ہیں بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے فرعون کے پاس ایک رسول کو بھیجا تھا مگر دیکھ لو اس ظالم نے اس رسول کی بات نہ مانی تو اللہ کے عذاب کا مستحق ہو گیا لہٰذا اگر تم بھی میرے بھیجے ہوئے رسول کی بات کو نہ مانو گے تو تم بھی ناکام ہو جاؤ گے اللہ پاک نے اس مضمون کی اور بھی آیتیں ہیں قرآن پاک میں نازل فرمائی ہیں وقت کی کمی کی وجہ سے اور آیتوں کو پڑھنے کا موقع نہیں ہے لیکن یہ جو بات ہے کہ جو رسول کی اطاعت کرے گا وہ کامیاب ہے اور جو نافرمانی کرے گا وہ ناکام ہے تو اس موضوع کے اوپر جو ہے وہ دو آیتیں اختصار کے ساتھ سن لیں انتہائی اہم آیتیں ہیں سورہ نساء میں اللہ نے نشاد فرمایا آیت نمبر تیرہ ومئی یوت اللہ و یودھ خلح جنت ان تجری من تحطی النہار خالدین فیحہ و ضالق العظیم کہ جو بھی اللہ کی اطاط کرے گا اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے اندر ان جنت جن ان جنتوں میں ان باغات میں رہے گا اور یہی سب سے عظیم ترین کامیابی ہے وزالقل الفوز العظیم کہ وہ اللہ کی رحمت سے اللہ کی جنتوں میں چلے جائے گا جو عطی اللہ عطی الرسول کے مطابق اپنی زندگی گزارے گا دوسری آیت سورہ جن کی ہے اس میں ایک وعید ہے آیت نمبر تیئیس سورت الجن ارشاد فرمایا ومن یا و رسولو فن لہو نارا جہنم خالدین فی ہا اور جو نافرمانی کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی تو وہ آگ کے اندر جائے گا جہنم کی آگ کے اندر جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہے گا آخری حدیث صحیح بخاری کی بڑی عظیم حدیث ہے حضرت ابو رضی حضر اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علی صلاحت السلام نے اشاد فرمایا کل امتی ید الجنت الا من ابا فکیلا ومن یا ابا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کالا من اتاعنی دخل الجنہ ومن اسانی فقد ابا آپ نے اشاد فرمایا کہ میری پوری امت جنت میں جائے گی مگر سوائے اس کے جو جنت میں جانے سے انکار کر دے صحابہ کرام نے حیرت سے پوچھا کہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص جنت میں جانے سے انکار کر دے آپ نے شاید فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ جس نے میری بات مان لی جس نے میری اطاعت کر لی وہ تو جنت میں چلا گیا وہ من آسانی فقط ابا مگر جس نے میری نافرمانی کی میری سنتوں سے اعراض کیا میری بات کو نہ مانا اتباع سنت کے راستے پہ نہ چلا اس نے گویا خود جنت میں جانے سے انکار کر دیا وہ خود اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے میری بات نہ مان کر تو الحمدللہ ہماری کلاس کا جو یہ پہلا وائس یا پہلی وائس یہاں مکمل ہوئی اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ شیخ نے یہاں لکھا ہے پہلا مسئلہ شیخ نے ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ اللہ تعالی ہمارا خالق ہے مالک ہے لہٰذا ہمیں اسی کی عبادت کرنی چاہیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے مگر اسے فضول پیدا نہیں کیا بلکہ ہمارے اوپر عظیم ذمہ داری ہے کہ اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا اور رسول علی صرط وسلم نے آ کے ہمیں پورے کا پورا دین سکھا دیا ہے لہٰذا ہماری کامیابی اسی میں ہے کہ ہم عطی اللہ و وطی الرسول اتباع سنت کے راستے پہ چلیں اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کریں اللہ باقی عمل کی توفیق عطا فرمائیں سبحانہ رب العزت عمہ یسفون وسلام علی المسلین والحمد للہ رب العالمین